الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اپنا سب سے بڑا کمال اور ہمارا سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے میری اور آپ کی اس دنیا کے ہر انسان کی رہنمائی کے لیے، قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کی رہبری کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ایک حکم کو، ایک ایک تعلیم کو مکمل امانت داری کے ساتھ اور ضروری وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچا دیا ہے، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہتر طریقے سے عبادت کر سکیں، اپنی دنیا کو اچھی کر سکیں، اور اپنی آخرت کو کامیابی سے ہمکنار کر سکیں. حاضرین گرامی، یہ دین جسے دین اسلام کہا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا یہ نام دین اسلام،
اس دین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری خصوصیتوں سے نوازا ہے. ہر نبی کا اپنے زمانے میں جو پیغام تھا, ان تمام انبیاء کے پیغام اور ان تمام انبیاء کی جو تعلیمات تھیں ان کا نچوڑ اور ان کا خلاصہ اس آخری نبوت اور آخری رسالت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شامل فرمائی, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین اسلام کو کئی خصوصیتوں سے نوازا ہے. اسلام کی جو خصوصیات ہیں, اس دین کی جو خصوصیات ہیں وہ کافی زیادہ ہیں, ان میں سے سب کا تذکرہ نہیں ہو سکتا اور نہ ہی آج وہ مقصود ہے, لیکن آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اس اسلام کی دو اہم خصوصیات کا تذکرہ آج کے اس خطبے میں کر کے آپ حضرات اور خواتین کو ایک پیغام, یا آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اسلامی شریعت کے ایک تقاضے کو واضح کرنا چاہتا ہوں. بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو جو خصوصیات عطا کی ہیں ان میں سے ایک خصوصیت تو یہ ہے کہ یہ اسلام کبھی مٹے گا نہیں, اسلام کبھی ختم نہیں ہوگا, یہاں تک کہ قیامت آ جائے, قیامت کے بالکل قریب جا کر جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دین کو اٹھا لیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو زمین پر سے اٹھا لیں گے, علم کو ختم کر دیں گے, اس دین کے جاننے والوں کو اٹھا لیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ, علماء کو اٹھا کر اس دین کا خاتمہ کریں گے. لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ اس دین کے مخالفین, اس دین کا برا چاہنے والے اس دین کو مٹا دیں, ختم کر دیں, اس کے وجود کو اس دنیا سے مٹا کر چھوڑیں, ایسا کبھی اس دنیا کے اندر نہیں ہوگا. اس دین کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خصوصیت بیان فرمائی. نبی علیہ السلام کی زندگی آپ اگر دیکھیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو دعائیں کی ہیں ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی کہ اس امت پر کبھی کوئی ایسا دشمن مسلط نہیں ہوگا جو اس امت کو پورے طور پہ ختم کر کے چھوڑ دے, ایسا کبھی اس امت کے ساتھ نہیں ہوگا, یہ دین پوری طریقے سے مٹا دیا جائے یہ کبھی نہیں ہوگا. یہ اسلام کی بہت بڑی خوبی ہے, بہت بڑی خاصیت ہے جو مجھ کو اور آپ کو ایک طرف یقین دلاتی ہے کہ یہ دین برحق ہے, دوسری طرف ہم اور آپ کو اطمینان دلاتی ہے کہ ہمیں دین کے مٹ جانے کا خوف کرنے کی ضرورت نہیں, جس قدر زیادہ ہمیں اپنے آپ کو دین سے جوڑے رکھنے کی فکر ہم اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. اس اسلام کی, اس دین کی یہ خصوصیت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ یہ دین کبھی مٹے گا نہیں ہے, یہ دین کبھی اس دنیا سے ختم نہیں ہوگا, بلکہ نبی علیہ السلام کی زبانی یہ ہوگا کہ کم از کم ایک چھوٹی جماعت صحیح اس دین کو تھامے ہوئے اس دنیا کے اندر باقی رہے گی, دنیا کے سامنے وہ غالب رہے گی, دنیا کے سامنے نمایاں رہے گی, یہاں تک کہ حتی یأتی امر اللہ وہم کذالک, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یعنی قیامت آ جائے, یا قیامت کے قریب اللہ تعالیٰ جو دین اٹھانے کا فیصلہ کریں گے وہ وقت آ جائے تب تک یہ دین باقی رہے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ہم اور آپ کو سکھائی ہے کہ ہم اس یقین کے ساتھ سب سے پہلے جینا شروع کریں, اس اطمینان کے ساتھ ہم جینا شروع کریں کہ اس دین کو مٹایا نہیں جا سکتا, اس دین کا خاتمہ نہیں کیا جا سکتا, اس دین کے وجود کو دنیا سے گمنام کر دیا جائے اس میں کوئی کام نہیں ہو سکتا, چاہے مشرق و مغرب کے سارے لوگ مل کر اس کی کوشش کیوں نہ کریں. آپ کو پتہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ابھی ابتدائی دور تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ایمان کی وجہ سے آزمائے جا رہے تھے, ستائے جا رہے تھے, تکلیفوں میں مبتلا کیے جا رہے تھے, پریشان کیے جا رہے تھے. انہی حالات میں حضرت خباب ابن ارث رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر شکایت کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خباب ابن ارث کی شکایت سننے کے بعد آپ نے کئی باتیں حضرت خباب کے سامنے کہیں,
ان میں سے ایک بات یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، صحیح بخاری کی روایت کے الفاظ ہیں، کہا واللہ لیتمن ھذا الامر، اللہ کی قسم یہ معاملہ اپنے انجام کو پہنچ کر رہے گا، یہ دین اپنے انجام کو پہنچ کر رہے گا، یہاں تک کہ ایک آدمی صنعاء سے نکل کر حضرہ موت، یمن کے دو شہر جو کافی لمبی مسافت اور جس کے درمیان کا راستہ بڑا پرخطر، کہ آدمی لوٹ لیا جاتا، جان کی ضمانت نہیں، مال کی ضمانت نہیں، عزت و آبرو کی ضمانت نہیں، اللہ کے نبی نے دو شہروں کا نام لے کر کہا کہ ایک آدمی صنعاء سے نکل کر حضرہ موت پہنچ جائے گا تو دنیا کے جو ظاہری اسباب ہیں کہ بھیڑ یا بکری کو کھا جاتا ہے، ایسے ظاہری اسباب کے علاوہ آدمی کو کسی اور چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اس مسافر کو اللہ کے ڈر کے علاوہ کسی اور چیز کا ڈر نہیں ہوگا۔ اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی اس دین کو اس مقام تک بھی پہنچائیں گے کہ جس مقام تک پہنچنے کے بعد دین کی وجہ سے کوئی ستایا نہیں جائے گا، مسلمان ہونے کی وجہ سے، اسلام کی وجہ سے کسی قسم کا خطرہ اسے محفوظ محسوس نہیں ہوگا۔ ہاں دنیا کے اندر جو ظاہری اسباب اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں کہ کبھی حادثہ، کبھی چوٹ، کبھی تکلیف، کبھی بھیڑیا کبھی بکری کو اچک لے جاتا ہے، یہ دنیا کے معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے دین کو خطرہ ہو یہ کبھی نہیں ہوگا۔ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خباب کو سنائی۔ آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر اس وقت دی جب مسلمان کمزور تھے، تھوڑے تھے، مکہ میں تھے صرف، اور ستائے جا رہے تھے، اور صورتحال یہ تھی کہ خود نبی علیہ السلام کو اس بات کی بظاہر ضمانت نظر نہیں آتی تھی کہ آپ کو کوئی ستا نہیں سکتا، لوگ آپ کو بھی ستاتے تھے، لیکن ایسے حالات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضمانت دی کہ یہ معاملہ، یہ دین اپنے انجام کو پہنچ کر رہے گا۔ میرے بھائیو یاد رکھو، اسلام کی ابتدا کی ان کمزور دنوں کے اندر جب ابھی مسلمان ایک محدود علاقے کے اندر تھے، تب لوگ دنیا سے اس اسلام کو مٹا نہ سکے، آج تو اللہ تعالیٰ نے مشرق سے لے کے مغرب تک مسلمانوں کو بسا کے رکھا ہے، کوئی کیسے مسلمانوں پر اسلام کا خاتمہ کر دے گا؟ اس بات کا خدشہ اپنے دل و دماغ سے ہم اور آپ کو پہلے نکالنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ انتظام ہے کہ یہ دین مٹایا نہیں جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ دراصل یہ اسلام کا سفر ہے جو نبی علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوا، اب اس کا خاتمہ کس انجام پر ہوگا؟ مستدرک حاکم اور مسند احمد کی ایک روایت، حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یبلغ هذا الامر ما بلغ اللیل والنہار، دن اور رات جہاں جہاں تک پہنچتے ہیں وہاں وہاں تک اللہ تبارک و تعالی اس دین کو پہنچا کر رہے گا، وہاں وہاں تک اللہ تعالی اس دین کو پہنچا کر رہے گا۔ ولا يترک اللہ بیت مدر ولا وبر، کوئی کچا کوئی پکا مکان ایسا نہیں رہے گا جہاں اللہ تبارک و تعالی اس دین کو داخل نہ کر دے۔ اب یہ دین ہر اس مقام تک پہنچے گا جہاں تک دن اور رات پہنچتے ہیں، یا تو اس طرح کے لوگ اسے قبول کریں گے، مسلمان ہو کر اس دین کو پہچان کر اپنائیں گے، یا پھر اس دین کو پہچان کر اسے ٹھکرا دیں گے، کافر ہوں گے، لیکن یہ دین دنیا کے کونے کونے ہر ہر گھر تک پہنچے گا، کوئی کچا پکا مکان ایسا نہیں ہوگا جہاں تک اسلام نہ پہنچے، اسلام کا تعارف نہ پہنچے، اسلام کا پیغام نہ پہنچے، ایسا نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن اس انجام تک پہنچا کر رہیں گے۔ آج ہم اور آپ اگر یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے بہت سارے لوگ، بہت سارے گھرانے، بہت سارے قبائل، یا بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو اسلام سے نا بلد نا آشنا ہے، تو یہ اسلام کے حق میں ایک طرح سے خوشخبری یہ بھی ہے کہ ابھی اس اسلام کو ترقی کرنی ہے، ابھی اس اسلام کو بہت آگے جانا ہے، ابھی اس اسلام کو ہر ہر گھر کے دروازے پہ دستک دینی ہے۔ یہ اسلام اس مقام تک جب تک نہیں پہنچے گا اس اسلام پر کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں۔ آپ یہ بات مطمئن رہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے دین کی حفاظت کی ضمانت لی ہے، اور یہ جو سفر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے شروع ہوا ہے یہ جاری ہے، یہ چلتا رہے گا، یہاں تک کہ ہر گھر تک یہ پیغام پہنچے گا، اور پھر وہ دور بھی آئے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے قریب جب تشریف لائیں گے تب پھر اسلام کا غلبہ پوری دنیا میں ہو جائے گا،
اسلام کے علاوہ سب کا خاتمہ ہوگا اور اسلام ہی اسلام کا بول بالا ہوگا. یہ اسلام کا اوج کمال ہے, یہ اسلام کا ایک طرح سے کہیے ترقی کا جو ہے ایک انتہا. پھر اس کے بعد جب زوال آئے گا, اس کے بعد جب خاتمہ ہوگا تو پھر وہ دور بھی آئے گا کہ روئے زمین پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والا ایک انسان بھی باقی نہیں چھوڑا جائے گا. آپ اسلام کے تعلق سے نبی علیہ السلام کی بتائی ہوئی ساری تعلیمات کو یاد رکھیں اور اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ یہ ضرور ہے کہ اس دنیا کے اندر لوگ آزمائے جائیں گے, دین کی وجہ سے ستائے جائیں گے, مسلمان کہلانے کی وجہ سے پریشان کیے جائیں گے, اور کبھی کبھار پریشانی ایسی بھی ہو سکتی ہے جیسے اندلس کے مسلمانوں کو دیکھنی پڑی. حکمران تھے, پورے علاقے پہ مسلمانوں کی حکمرانی تھی, لیکن ایک دور وہ بھی آیا کہ عیسائی قوموں نے وہاں ایسی شکست مسلمانوں کو دی کہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے سے بڑا جرم کوئی نہیں تھا. لوگ مسلمان ہو کر بھی اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتے تھے. حکومت گئی, مسلمانوں کی شناخت گئی, مسلمانوں کی پہچان گئی. وہ دور بھی دیکھا ہے یورپ کے علاقے نے, اندلس کی حکومت جہاں تھی وہاں یہ دور بھی دیکھا ہے کہ مسلمان غاروں کے اندر, تہخانوں کے اندر کہیں کہیں جا کر قرآن کے کسی نسخے کی حفاظت کر کے رکھے ہوئے تھے, اور لوگ یہ کہتے تھے میرے دادا کو میں نے یہ پڑھتے ہوئے دیکھا ہے, میرے دادا کو یہ سب جملے کہتے پڑھتے آیتیں یا کلمہ دہراتے دیکھا ہے. اس قدر زیادہ شدید آزمائش سے گزارے گئے. یاد رکھو ایسی آزمائشیں آ سکتی ہیں, مشکلات آ سکتی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی بظاہر اسی زمین یورپ کی زمین سے اسلام کا جو لوگ خاتمہ کر چکے تھے, آج اللہ تبارک و تعالی نے انہی کے گھروں کے اندر اسلام کے چراغ کو روشن کیا, اور آج اس وقت دنیا میں سب سے تیز رفتار کے ساتھ, تیز رفتاری کے ساتھ اسلام جہاں پھیلتا جا رہا ہے وہ یہی یورپی ممالک ہے جہاں کبھی مسلمانوں کی حکومت تھی. پھر وہ دور بھی آیا کہ جہاں اپنے آپ کو مسلمان کہنے سے بڑا کوئی جرم نہیں تھا, اور آج اس علاقے کے اندر سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا دین اگر کوئی ہے تو وہ دین دین اسلام ہے. میرے بھائیو, اسلامی شریعت کی اس بنیادی بات کو یاد رکھو کہ مشکلات آتی جاتی رہیں گی, یہ میری آزمائش ہوگی, آپ کی آزمائش ہوگی, یا میرے گناہوں کی آپ کے گناہوں کی سزا ہوگی, یا تو ہم آزمائے جا رہے ہیں یا پھر ہمارے اور آپ کی زندگی کے اندر ہمارے اور آپ کے گناہوں کی سزا ہمیں مل رہی ہے. لیکن اسلام کے لیے کوئی خطرہ نہیں, اسلام اس دنیا کے اندر آیا ہے, یہ انسانیت کی ہدایت کے لیے آیا ہے, تو یہ باقی رہے گا. یہ ایک ایسی خصوصیت ہے جو مجھے اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے, اور اس کو یاد رکھتے ہوئے اسلام کی فکر سے زیادہ اپنی فکر کریں, اس لیے کہ ہماری فکر ہی دراصل اسلام کی فکر ہے. ہم اپنے آپ کی فکر کریں گے, آزمائش سمجھ کر ثابت قدم رہیں یا گناہوں کی سزا سمجھ کر توبہ کریں, تو پھر اسلام کے ساتھ مسلمانوں کی بھی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہوئی. اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری تو ہے ہی, لیکن اگر ہم اسے آزمائش سمجھ کر ثابت قدم رہیں گے, اسلام سے دستبردار ہونے کی بات نہ کریں, اسلام کے کسی مسئلے سے دور ہونے کی بات نہ کریں, یا اپنے گناہوں کی سزا سمجھ کر ہم توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آئیں, اسلام کی حفاظت کی ضمانت کے ساتھ ساتھ ہماری بھی حفاظت کی ضمانت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں حاصل ہو جائے گی. میرے بھائیو, یہ اسلام کی پہلی خصوصیت ہے جس کا تذکرہ آج آپ حضرات کے سامنے کرنا تھا. اور دوسری خصوصیت, اللہ تعالیٰ نے اس دین کو یہ عطا فرمائی ہے, بڑی عجیب و غریب قسم کی یہ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دین کو یہ خصوصیت عطا کی ہے کہ جب جب لوگ اس دین کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں تب تب یہ دین اپنی رفتار اور زیادہ بڑھاتا ہے اور زیادہ تیزی سے پھیلتا چلا جاتا ہے. یہ اسلام کی خصوصیت ہے کہ لوگ جس قدر زیادہ اس کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اسی قدر زیادہ یہ اتنی ہی تیزی سے اس دنیا کے اندر پھیلتا چلا جاتا ہے. اور آج آپ حضرات کو میں یہی بات یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آج اگر ہمارے سامنے مشکلات اور مصائب ہیں, یہ مشکل بھی ہے, یہ آزمائش بھی ہے, یہ ہو سکتا ہے اللہ کی سزا بھی ہو, لیکن ایک نظر دیکھنے کی یہ بھی ہے کہ یہ جب کبھی دوسروں کی طرف سے آزمایا جاتا ہے
یہ اسلام بڑی تیزی سے دنیا کے اندر ترقی کرتا ہے تو ایک طرح سے یہ خوشخبری بھی ہے کہ اسلام کے حق میں اچھے دن آنے والے ہیں، اسلام کے حق میں اللہ تبارک و تعالی بہتر زمانہ لانے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس اسلام کا مستقبل اور زیادہ روشن کرنے والے، یہ خوشخبری بھی ہم اور آپ کو اس کے اندر ڈھونڈنی چاہیے، تلاش کرنی چاہیے۔ بھائیو یاد رکھو، اسلام کے بارے میں ہمیشہ دنیا والوں نے، خاص طور پہ مستشرقین نے، مغرب کے لوگوں نے، انگریزوں نے، دوسروں نے یہ الزام لگایا ہے کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا، اسلام زور زبردستی پھیلا ہے، لیکن اگر ہم کہیں تو سچائی یہ ہے کہ اسلام مسلمانوں کی تلوار سے نہیں لیکن دوسروں کی تلوار سے اسلام ضرور پھیلا۔ دوسروں نے جب کبھی یہاں ناحق مسلمانوں کو دبانے کی کوشش کی، اسلام کے خلاف سازشیں کی، مسلمانوں کے خلاف سازشیں کی، جب کبھی دوسروں نے ایسا کوئی اقدام کیا، ان کا اقدام ابتدائی طور پہ مسلمانوں کو تکلیف دینے کا باعث بنا، مسلمانوں کو پریشان کرنے کا سبب بنا، لیکن انجام کار ہر سازش کے بعد اسلام اور زیادہ تیزی سے ترقی کرتا گیا ہے۔ اسلام آپ یوں کہیے کہ وہ جو کہتے ہیں اسلام مسلمانوں کے تعلق سے کہتے ہیں کہ تلوار کے زور پہ انہوں نے اسلام دنیا کے اندر پھیلایا، اسلامی تاریخ بتاتی ہے کہ دوسروں کی تلوار نے اسلام کو زیادہ پھیلایا، دوسروں کے ظلم نے اسلام کو زیادہ پھیلایا ہے، دوسروں کی زیادتی زبردستی نے، ان کی ناانصافی نے اسلام کو اور زیادہ آگے بڑھایا ہے۔ آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے تھے، اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے طرح طرح کی صورتحال پیش آئی، ان میں سے ایک چھوٹا سا واقعہ اس حقیقت کو کس نے اچھے انداز میں واضح کرتا ہے، دیکھیں۔ قبیلہ دوس کے ایک سردار حضرت طفیل بن عمرو دوسی، یہ جب مکہ میں آئے، شاعر آدمی تھے، بڑے باکمال شاعر تھے، مکے والوں کو ڈر محسوس ہوا کہ اگر یہ شاعر ہے، اپنے قبیلے کا سردار ہے، یہ اگر اسلام قبول کر لے گا تو پورا قبیلہ دوس متاثر ہو سکتا ہے، اس لیے قبیلہ دوس کے اس سردار سے ملاقات کر کے پہلے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ان کا ذہن خراب کیا گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق بدگمانی پیدا کی گئی، کہا کہ تم ان سے نہ ملو، محمد سے نہ ملو، کہ یہ خاندانوں میں جدائی ڈال دیتے ہیں، یہ تمہارے خداؤں کو برا بھلا کہتے ہیں۔ طفیل بن عمرو دوسی پر یہ جو چال تھی ابتدا میں اثر کر گئی، لوگوں نے روکا، طفیل بن عمرو دوسی کو روکا، طفیل تو آئے اپنے کسی کام سے تھے، وہ اللہ کے نبی سے ملنے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ مکہ آئے تھے اپنے کسی کام سے، لیکن مکے والوں نے جب طفیل بن عمرو دوسی کو روکا، ابتدا میں وہ متاثر ہو گئے، ابتدا میں وہ مان گئے، اپنے آپ کو تیار کر لیا کہ میں محمد نامی شخص سے ملوں گا نہیں، ان کی بات سنوں گا نہیں۔ لیکن بھائیو، جب لوگ اسلام کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، انہی کی سازشیں لوگوں پر اسلام کے دروازے کھولتی ہیں۔ آپ دیکھو، حضرت طفیل بن عمرو دوسی کے دل میں ابتدا میں تو متاثر ہو گئے، پھر ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ میں ایک سمجھدار آدمی ہوں، قبیلے کا سردار ہوں، میں خود ایک شاعر ہوں، لوگوں کی بات سننے کے بعد صحیح اور غلط کا فیصلہ کر سکتا ہوں، تو میں کیوں کسی اور کی بات سن کر یہ فیصلہ کروں، کیوں نہ میں خود جا کر سنوں، سن کر فیصلہ کروں۔ طفیل بن عمرو دوسی آئے، اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنی، مجلس سے اٹھنے سے پہلے فیصلہ کر کے اٹھے کہ وہ لوگ غلط تھے، محمد صحیح تھے، ان کی بات جھوٹی تھی، محمد کی بات سچی تھی، میں پہلے غلط تھا اب صحیح ہوں، میں پہلے مشرک تھا اب میں مسلمان ہوں، یہ فیصلہ کر کے حضرت طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے۔ چھوٹا سا واقعہ، لیکن یہ بتاتا ہے کہ مشرکین مکہ نے روکا، ان کا روکنا ہی حضرت طفیل بن عمرو دوسی کو اللہ کے نبی تک لانے کا سبب بن گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر ایمان لانے والے بن گئے۔ میرے بھائیو، تاریخ اسلام اس بات پر گواہ کہ جب کبھی اسلام کے خلاف اس قسم کا پروپیگنڈا اٹھتا ہے، جب کبھی ایسی کوئی صورتحال اٹھتی ہے، تو ایسی صورتحال میں اسلام اور زیادہ ترقی کرتا ہے۔ آپ زیادہ دور نہ جائیں، ابھی پچھلے آپ 10 سے 15 یا 20 سال کے زمانہ، اس دنیا کا اپنا زمانہ آپ دیکھ لیں، پوری تاریخ اسلام کا مطالعہ کرنے کی ضرورت نہیں، ابھی اپنے زمانے کے حالات آپ دیکھ لیں، آپ کو پتا ہے بڑے بڑے حادثات ہوئے، بڑے بڑے حادثات ہوئے۔ آپ اگر آپ دیکھیں اس وقت دنیا کے اندر فتنہ و فساد کہاں ہے، خون خرابہ کہاں ہے، کس کو سب سے زیادہ ستایا جا رہا ہے، ہر جگہ اسلام، مسلمان، مسلمانوں کے ملک، مسلمانوں کی بستیاں نظر آئیں گی۔ آج آپ دیکھ لو،
جنگیں کہاں ہو رہی ہیں، خون کس کا بہ رہا ہے، بستیاں کن کی اجڑ رہی ہیں، کن کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اور اتنا ہی نہیں آپ یہ بھی دیکھو کہ قرآن کے خلاف کتنی مرتبہ توہین آمیز کلمات کہے جا رہے، قرآن کو جلا کر بے حرمتی کرنے کی بات کی جا رہی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو کس قدر نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اسلام کو کس کس نام سے بدنام کیا جا رہا ہے، دہشت گردی کے حوالے سے بدنام کیا گیا، کس کس نام سے بدنام کیا جا رہا ہے، آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھ لو، اس وقت مقابلے کی بھی بات نہیں، اسلام اور مسلمانوں کو دنیا والوں نے الگ الگ جگہ الگ الگ حوالوں سے جس قدر زیادہ نشانے پہ رکھا ہے، آج دنیا کا کوئی اور مذہب اس قدر زیادہ ستایا نہیں جا رہا ہے، نہ مذہبی ان کے اپنی کتابیں یا مذہبی شخصیات نشانے پر ہیں، لیکن اس سب کے باوجود کھلی آنکھوں سے آپ دیکھیں اور ساری دنیا یہ دیکھے، دنیا جس قدر اس کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، اس وقت اس دنیا کے اندر سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب مذہب اسلام ہے، وہ لوگ جو اسلام کو مٹانے کی باتیں کرتے ہیں انہی کے علاقے میں اسلام سب سے زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے، آپ دیکھیں اس وقت یو کے کے اندر مسلمان دوسرا بڑا مذہب کی حیثیت سے رہتے ہیں، اور بہت جلد یہ وقت بھی آنے والا ہے کہ یو کے اندر سب سے بڑی تعداد اگر ہوگی تو مسلمانوں کی تعداد ہوگی، یہ لوگوں کے سروے بتا رہے ہیں، آپ کو پتا ہے نیوزی لینڈ کے اندر کرائسٹ چرچ کے اندر حادثہ ہوا تھا، مسلمانوں کو مٹانے کے لیے ایک آدمی نکلا تھا، ہو سکتا ہے اس کی کاروائی میں ابتدائی طور پر چند بے گناہ مسلمانوں کی جان گئی، چند بے گناہ مسلمان زخمی بھی ہوئے، لیکن کیا ہوا اس کے اسی اقدام نے وہاں کے بہت سارے عیسائیوں کو بہت سارے غیر مسلموں کو اسلام سے قریب کیا، اسلام قبول بھی کیا، اور یہ آپ دیکھیں اگر خبروں پہ آپ کی نظر ہے کہ اس واقعے کے دو ہفتوں بعد وہاں سے یہ مطالبہ ساری دنیا تک گیا کہ ہمارے پاس جو کچھ قرآن کا یا دینی کتابوں کا اسٹاک تھا وہ ختم ہو چکا ہے، ہماری مدد کی جائے، کہ لوگ کتابیں اسلام سمجھنے کے لیے مانگ رہے ہیں، ہمارے پاس دینے کے لیے کتابیں نہیں ہیں۔ یاد رکھو میرے بھائیو، اس اسلام کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ دوسرے جب تلوار چلاتے ہیں تو یہ اسلام اور زیادہ تازہ دم ہو کر کھڑا ہوتا ہے، اور زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے، اور زیادہ دنیا کے اندر اپنے پیر پھیلاتا ہے، اس اسلام کی یہ خصوصیت ہے۔ آپ کو پتا ہے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا حادثہ ہوا، لوگوں نے دہشت گردانہ کاروائی کی، اور اس کے نتیجے میں اسلام اور مسلمانوں کو پوری دنیا کے میڈیا نے نشانے پہ رکھا، اس قدر زیادہ بدنام کیا کہ اس وقت سے لے کر ہر مسلمان دنیا کے سامنے یہی کہتا پھر رہا ہے اسلام امن و شانتی کا مذہب ہے، امن و شانتی کا مذہب ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، آپ ایک رخ یہ بھی دیکھیں، اس بدنامی کی جو مہم چلائی گئی، اس مہم کے رد عمل کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے جو نتیجہ دیا وہ یہ تھا کہ آج امریکہ کے اندر بھی سب سے تیزی سے پھیلنے والے مذاہب میں اگر کوئی سر فہرست ہے تو وہ مذہب اسلام ہے۔ بھائیو، یہ مسئلہ یاد رکھو کہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اسلام کی یہ بھی خصوصیت ہے کہ جب جب اس کے خلاف لوگ محاذ سنبھالیں گے، یہ اپنے اندر اتنا کمال رکھتا ہے، اتنی خوبیاں رکھتا ہے کہ یہ مذہب، یہ دین، یہ اسلام اور زیادہ تیزی سے دنیا کے اندر پھیلتا چلا جاتا ہے، اور زیادہ تیزی سے دنیا کے اندر عام ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ خوبیاں میں نے کیوں آپ کے سامنے ذکر کی؟ یاد رکھو میرے بھائیوں، ملک کے ہمارے اپنے جو حالات ہیں، ان حالات میں ان دونوں خوبیوں کو یاد رکھتے ہوئے ان کے جو تقاضے ہم سے متعلق ہیں، ان تقاضوں کو ہم اور آپ کو پورا کرنا چاہیے۔ آج لوگ پہلے اسلام کی طرف متوجہ نہیں تھے، آج لوگ اسلام کی طرف متوجہ ہیں، لوگوں کی کاروائیوں کی وجہ سے، لوگوں کی الزام تراشیوں کی وجہ سے، لوگوں کی اپنی ناانصافیوں کی وجہ سے، لوگوں کے اپنی ظلم اور زبردستی کی وجہ سے، ایک عالم آپ کی طرف متوجہ ہے، ایک عالم آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، ایک عالم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے۔ اس موقع پر آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اسلام کا صحیح تعارف اس دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی آپ کوشش کریں، آپ ہر اس انسان کو بتائیں کہ آپ کون ہیں، کیوں آپ کے ساتھ لوگوں کو ناراضگی ہے، آپ ایک اللہ کے بندے ہیں، آپ بتوں کی پوجا نہیں کرتے، آپ مشرک نہیں، آپ کافر نہیں، آپ اللہ کی فرما برداری کی بات کرتے ہیں، آپ اس دین کی بات کرتے ہیں
جو دین یہ طبقاتی نظام ختم کرنا چاہتا ہے، جو اس ملک کے اندر ظلم و زیادتی کی بنیاد ہے، منوات کو ختم کرنا چاہتا ہے، جو اس ملک کے بعض لوگوں کے مفاد کی بنیاد ہے، اور اسلام ان سب چیزوں کا خاتمہ کر سکتا ہے. انہیں ڈر ہے، انہیں خوف ہے، انہیں خدشہ ہے، اس لیے لوگ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف محاذ سنبھال رہے ہیں یا مسلمانوں سے بدلہ لینا چاہتے ہیں. آپ اس موقع پر اسلام کی صحیح شناخت بن کر خود کو سامنے لائیے اور اسلامی شریعت کی صحیح تصویر دنیا کے سامنے لانے کی کوشش کیجیے. یقین مانیے، اسلام مٹنے والا نہیں اور مخالف ماحول میں اسلام اور زیادہ تیزی سے بڑھنے والا ہے. شرط یہ ہے کہ اس دین کے نام لیوا، اس دین کے ماننے والے ان حالات کو سمجھ کر ان حالات میں اپنا کردار کتنے اچھے طریقے سے انجام دیتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، آپ نے اصحاب اخدود کا واقعہ سنا ہوگا. اصحاب اخدود کا واقعہ کیا ہے، میں آپ کو یہ واقعہ سناتا ہوں. آپ اصحاب اخدود کی اس واقعے کو سنیں، اس میں یہ بات بھی ہے کہ اسلام مٹتا نہیں، بلکہ اسلام کی یہ سب سے بڑی دلیل کہ جب اس کی مخالفت کی جاتی ہے تب یہ اور زیادہ تیزی سے بڑھتا ہے، اس بات کی بھی دلیل آپ کو اس واقعے میں ملے گی. اور ساتھ میں یہ بھی ملے گا کہ آپ کو مخالف ماحول میں کیسے اسلام سے متعلق اپنا موقف اختیار کرنا چاہیے. آپ کو ایسے ماحول میں جب کچھ لوگ اسلام یا مسلمانوں کے پیچھے پڑے ہوں، آپ کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے، یا اصحاب اخدود کا واقعہ آپ کو بتاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا لمبا واقعہ سناتے ہیں. کہتے ہیں کہ پچھلی امتوں میں ایک بادشاہ تھا، اس بادشاہ کے پاس اس کا اپنا ایک خاص جادوگر تھا جو بڑا باکمال جادوگر تھا. جادوگر بڑھاپے کی عمر کو جب پہنچا تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ دیکھو میں بوڑھا ہو گیا ہوں، کبھی بھی ختم ہو سکتا ہوں، اس لیے کام کرو، ایک ذہین فتین چالاک قسم کے نو عمر لڑکے کو میرے حوالے کرو تاکہ میرا اپنا یہ جادو کا جو علم ہے میں اسے سکھا دوں، تاکہ میرے بعد میرا میں نہ سہی، میرا علم تمہارے کام آتا رہے. بادشاہ نے قوم میں سے ایک بہت ہی ذہین اور چالاک قسم کے بچے کا انتخاب کیا اور اس بچے کو جادوگر کے حوالے کر دیا. اب اس بچے کی ذمہ داری یہ تھی کہ روزانہ وہ اپنے گھر سے نکلتا، جادوگر کے پاس جاتا، جادو کی تعلیمات سیکھتا اور پھر واپس اپنے گھر چلا جاتا. اسی دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا یہ ہوا کہ وہ جو بچے کا گھر اور جادوگر کا مکان ہے، اس دونوں کے درمیان ایک عیسائی راہب، ایک عیسائی عالم کی جھونپڑی بھی پڑتی تھی. اس کا اپنا مکان بھی تھا، اس کا اپنا جو ہے ٹھکانہ بھی تھا. بچہ گزرتے گزرتے ایک دن اس سے بھی ملاقات کر لیتا ہے اور جب اس کی باتیں سنتا ہے اسے بڑی اچھی لگتی ہیں. اور کیوں نہ اچھی لگیں، دین اسلام چاہے کسی نبی کے پاس آیا ہو، اس اسلام کے اندر اتنی کشش ہے کہ ہر آدمی کو اچھی لگے. اس بچے کو راہب کی باتیں بڑی اچھی لگیں تو اس نے کیا کیا، اس راہب سے کہا کہ دیکھو میں جادو سیکھنے جاتا ہوں، میں جادو سیکھنے جاتا ہوں، بادشاہ کے حکم سے سیکھ رہا ہوں، لیکن باتیں مجھے تمہاری اچھی لگتی ہیں، میں کیا کروں. اس نے کہا راہب نے کہ کام کرو، جب گھر سے نکل کر آؤ تو تھوڑی دیر میرے پاس رک کر سیکھ لو اور پھر اس کے بعد راہب کے پاس چلے جانا، اور واپس جب راہب کے پاس سے نکلو واپسی میں تھوڑی دیر رکھ کر مجھ سے کچھ باتیں سیکھ لینا اور گھر چلے جانا. اگر جادوگر کے پاس دیر ہو تو کہہ دینا گھر سے دیر ہو گئی، اور اگر گھر پہ دیر ہو کہہ دینا جادوگر کے پاس دیر ہو گئی. اس بچے نے اس طریقے کو اپنایا اور رفتہ رفتہ ایک طرف جادوگر کا علم بھی سیکھتا رہا، دوسری طرف عیسائی راہب جو سکھا رہا تھا وہ علم بھی سیکھتا رہا، دونوں کے دونوں تعلیمات سیکھتا رہا، زندگی کے اندر دونوں ہی قسم کے علم حاصل کرتا رہا. اسے پسند یہی دین تھا، راہب والا دین پسند تھا، لیکن اسے بادشاہ کے حکم سے یہ دین بھی سیکھنا تھا. وہ سیکھتا رہا دونوں تعلیمات. پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہ راستے سے گزر رہا تھا تو کوئی بہت بڑا جانور ایسا تھا جو راستے پر آ گیا تھا، جس کی وجہ سے لوگ راستہ پار نہیں کر پا رہے تھے، لوگوں کا راستہ بند ہو گیا تھا. اس بچے نے سوچا بڑا اچھا موقع ہے کہ میں دونوں کے علم کو آزما کر دیکھوں، میں آزما کر دیکھوں کہ آج کون سا علم بہتر ہوتا ہے. اس بچے نے یہ کہا کہ اے اللہ، اگر میرا جو راہب سے سیکھا ہوا علم ہے وہ اگر صحیح ہے تو میں تیرے نام سے یہ کنکری مارتا ہوں، یہ پتھر پھینکتا ہوں، اگر یہ تیرا علم صحیح ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس جانور کو ختم کر دے، اس مصیبت کو ختم کر دے. جیسے ہی اس نے پتھر پھینکا وہ جانور مر گیا، اور وہ جانور مرنے کے ساتھ لوگ آنے جانے لگے. بچے کو یقین ہو گیا کہ راہب کے علم کے اندر زیادہ قوت ہے، وہی صحیح دین ہے، وہی صحیح راستہ ہے.
اس بندے نے آ کر راہب سے سارا واقعہ سنایا، عیسائی عالم کو ساری بات سنائی. اس عیسائی عالم نے اس بچے سے کہا کہ اللہ کے بندے، آج کے دن، کل تک تو مجھ سے سیکھ رہا تھا، آج کے دن تو مجھ سے زیادہ افضل ہو چکا ہے، تو مجھ سے زیادہ بہتر ہو چکا ہے، تو مجھ سے زیادہ آگے بڑھ چکا ہے. اب میں تجھے یہ بھی بتا دوں کہ جب تو صحیح دین کو پہچان کر مجھ سے بھی آگے بڑھ چکا ہے، تو اب تیرا یہ بات زیادہ دن تک چھپی نہیں رہے گی، تو پہچان لیا جائے گا، اور جب پہچان لیا جائے گا تو ستایا بھی جائے گا. جب پہچان لیا جائے گا تو ستایا بھی جائے گا. اگر تجھے ستایا جائے تو ذرا خیال رکھنا، میرا نام نہ بتانا. کیوں؟ اس لیے کہ بوڑھا راہب کب تک کسی کی سزا برداشت کر پائے گا. ہوا یہی کہ یہ بچہ، اب جادوگر کے علم پر سے اس کا اعتماد ختم ہو گیا. عیسائی راہب کا جو دیا ہوا علم ہے، جو اس دور کا مسلمان تھا، عیسائی اس دور کا مسلمان، وہ مسلمان کا علم لے کر اس نے اپنی زندگی بتانی شروع کی. اب اس کا معاملہ یہ تھا، وہ دعا کرتا تو اندھا آدمی آنکھوں والا ہو جاتا، وہ دعا کرتا برس کا بیمار اچھا ہو جاتا، بیماروں کو اس کی دعا سے، اللہ کے فضل و کرم سے شفا ہونے لگی. اس کا نام بہت زیادہ مشہور ہو گیا. بادشاہ کے دربار میں ایک وزیر ایسا بھی تھا جو اندھا تھا. صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ پوری روایت اسی تفصیل کے ساتھ امام مسلم نے روایت کی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بادشاہ کے دربار میں ایک وزیر اندھا، اس اندھے وزیر کو پتا چلا تو اس بچے کے پاس آیا. آ کر اس نے اس بچے سے کہا کہ بتا، کیا تو میرا علاج کر سکتا ہے؟ اس نے کہا اگر تم اللہ پر ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ تمہیں شفا دے سکتا ہے. اس نے کہا کون اللہ تعالیٰ؟ بچے نے تعارف کروایا. اس وزیر نے کہا بالکل میں ایمان لا سکتا ہوں. ایمان لے آیا، بچے نے دعا کی، اللہ نے اس کو شفا دے دی. وزیر پہنچا بادشاہ کے دربار میں، مجلس میں. بادشاہ حیران کہ جو کل تک اندھا تھا آج بینا ہو گیا، آنکھوں والا ہو گیا ہے. اس نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ یہ کیسے ہوا، تم تو اندھے تھے، آج آنکھوں والے کیسے ہو گئے؟ اس وزیر نے کہا میرے رب نے مجھے شفا دی، میرے رب نے مجھے شفا دیے. بادشاہ کو غصہ آیا، کہنے لگا کیا میرے علاوہ بھی تیرا کوئی رب ہے؟ میرے علاوہ بھی تیرا کوئی خدا ہے؟ میرے علاوہ بھی کوئی تیرا معبود ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں، میرے علاوہ، تیرے علاوہ نہیں، میرا رب تو وہ ہے جس نے مجھے شفا دی ہے، وہی حقیقی رب ہے. اس نے جب یہ بات کہی، بادشاہ نے تفصیل لینی شروع کی. پتا چلا کہ اس کا معاملہ اسی بچے سے جڑا ہوا ہے جس بچے کو خود بادشاہ نے جادو سیکھنے کے لیے بھیجا تھا. بچے کو بلایا، بلا کر بادشاہ نے کہا کہ ارے واہ، تیرا تو بڑا کمال ہے، پہلے جادوگر سے بڑا جادوگر تو بن گیا، اس قدر زیادہ اچھا علم تو نے سیکھ لیا جادو کا کہ تو اب لوگوں کو آنکھیں دینے والا بھی ہو گیا. بچے نے کہا کہ بادشاہ، آنکھیں میں نہیں دیتا، وہ رب دیتا ہے جس رب کی میں عبادت کرتا ہوں. بادشاہ پریشان، کہنے لگا کہ کون وہ رب ہے؟ بندے نے، اس بچے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف کروایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کیا. بادشاہ نے اب دیکھا کہ لوگ کل تک صرف میری عبادت کرتے تھے، اب تو ایک فتنہ کھڑا ہو گیا، اب تو ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا، اب اس فتنے کا خاتمہ کرنا چاہیے تاکہ میری حکومت باقی رہے، میری چودراہٹ باقی رہے، یا میری خدائی جو میں نے بنا کے رکھی ہے وہ خدائی میری باقی رہے. اب دیکھو یہاں سے شروع ہوتا ہے آزمائش کا سلسلہ. اس نوجوان کو پہلے تو بھیجا، کہا کہ جاؤ، جا کے اسے قید خانے میں ڈالو. قید خانے میں سزا دی گئی، اتنا مارا، اتنا مارا کہ بچہ برداشت نہ کر سکا. بتا دیا کہ میں نے یہ علم راہب سے سیکھا ہے. اس راہب کو پکڑ کر لایا گیا، بچے کے سامنے کھڑا کر کے اس کے سر پر، اس راہب کے سر پر آرا رکھا گیا جسے لکڑی چیری جاتی ہے، اور اس سے کہا گیا دیکھ، ابھی بھی اگر تو واپس میرے دین میں آ جائے تو تجھے میں چھوڑ سکتا ہوں. نہ راہب پلٹا، نہ بچہ پلٹا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس انسان کو جیتے جی، اس راہب کو آرا چلا کر جیتے جی دو ٹکڑوں میں بادشاہ نے ختم کروا دیا، دو ٹکڑوں میں بانٹ کر ختم کر دیا. بچہ پھر بھی ثابت قدم رہا، کہا کہ نہیں، میں اس دین سے نہیں پھر سکتا. بادشاہ کو لگا کہ اب یہ باقی رہے گا، یہ ثابت قدم رہے گا، لوگوں کے لیے فتنہ بنے گا. درباریوں میں سے بعض لوگوں کو بلا کر حکم دیا، لے جاؤ کسی اونچی پہاڑی پہ لے جا کر اس کو دھکیل دینا، یہ ختم ہو جائے گا، مصیبت ختم ہو جائے گی. بادشاہ نے کے حکم کے مطابق لے کر گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں
جب سب پہاڑ پر چڑھے, پہاڑ نے ایسے حرکت کی, زلزلے کی کیفیت آئی, سارے لوگ اوپر سے نیچے گر کر ختم ہو گئے. بچہ صحیح سالم چلتا ہوا بادشاہ کے دربار میں واپس پہنچا. پوچھا کیا ہوا؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے کافی ہو گیا, مجھے کچھ کرنا نہیں پڑا, اللہ تعالیٰ نے مجھے نجات دے دی. بادشاہ نے کہا اچھا اب ایک کام کرو, اسے کشتی میں بٹھاؤ, کشتی میں لے جا کر پانی میں اس کو ڈبو دو, غرق کر دو, ڈبو کے مار دو. کشتی میں بیٹھ کر گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بیچ میں پہنچنے کے بعد, پانی کے درمیان پہنچنے کے بعد اچانک کشتی الٹ دی جاتی ہے, وہ الٹ جاتی ہے, سب ڈوب کے مر جاتے ہیں. بچہ پھر ایک مرتبہ صحیح سالم بادشاہ کے دربار میں پہنچ جاتا ہے. بادشاہ پریشان ہے, وہ اس مصیبت کا خاتمہ چاہتا ہے, اس لیے کہ اس کا باقی رہنا اس کا نقصان ہے, اس کے باقی رہنے میں اس کی چودراہٹ ختم ہوگی, اس کی خدائی ختم ہوگی, اس کا اختیار ختم ہوگا, اس کا اقتدار ختم ہوگا. لوگ کسی اور خدا کی پوجا کرنے والے نہ ہو کر اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے والے ہو جائیں گے. اس کا ڈر اسے ستانے لگا تو اس نے کہا کہ کیا کیا جائے. بچے نے اس آدمی کو کہا, بادشاہ کو کہا کہ اے بادشاہ تو مجھے ختم نہیں کر سکتا, ہاں اگر وہ طریقہ اپنائے جو طریقہ میں تجھے بتا کر دوں, میرے طریقے پر چل کر اگر تو کرے تو مجھے ختم کر سکتا ہے. کہا کیا ہے؟ کہا کہ دیکھ مجھے لوگوں کو سب کو پہلے اکٹھا کر, پوری قوم کے لوگ اکٹھا ہونے چاہیے, پھر اسے ایک جگہ پہ کھڑا کرنے کے بعد کی تیر نکال اور یہ کہہ بسم اللہ رب ہذا الغلام, اس بچے کے رب اللہ کے نام سے میں یہ تیر چلا رہا ہوں, اگر اس طرح تیر چلائے گا تو میں ختم ہو جاؤں گا. بادشاہ نے سوچا مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر لوں گا, وہی طریقہ اپنایا, ساری قوم کو اکٹھا کیا, ساری قوم کے سامنے بسم اللہ رب ہذا الغلام کہہ کر تیر چلایا, تیر بچے کو لگا, بچہ ختم ہو گیا. لیکن بچہ ختم ہوتے ہوتے ساری قوم کو یہ سمجھا گیا کہ یہ مارنے والا یہ نہیں ہے, نہ یہ مارنے والا ہے نہ جلانے والا ہے, جس رب نے پہلے جلایا تھا اسی رب کا نام لے کر مارا ہے تو یہ بچہ مرا ہے. ساری کی ساری قوم اس کی خدائی کی منکر ہو گئی اور اللہ رب العالمین پر ایمان لانے والی ہو گئی. میرے بھائیوں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں یہی وہ قوم تھی, یہی وہ قوم تھی جس کو بادشاہ نے پہلے ڈرایا, دھمکایا, پریشان کیا, لیکن جب کچھ نہیں کر سکا تو آخر میں آگ کے گڑے, بڑے بڑے گڑے کھودوا کر اس میں آگ جلائی اور آگ جلانے کے بعد لوگوں کو زندہ اس کے اندر پھینک دیا, زندہ اس کے اندر پھینک دیا. اور اسی واقعے میں یہ بھی اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ ایک ماں اپنے شیر خوار بچے, دودھ پیتے بچے کو لے کر آئی, وہ بھی مسلمان, اسلام لا چکی ہے, اللہ پر ایمان لا چکی ہے, اب وہ ماں آگ میں کودنا چاہتی, وہ اپنے لیے آگ قبول کرنے تیار ہے لیکن اپنے دودھ پیتے بچے کے لیے فکر مند ہے. وہ آگے بڑھتے بڑھتے رک جاتی ہے. بچہ دودھ پیتا بچہ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ اے ماں اصبری انت علی الحق, ماں ثابت قدم رہ, تو ڈر نہیں, تو برحق ہے, کود جا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں یہ ان بچوں میں سے ایک ہے جو بچہ بچپن میں بات کیا تھا. میرے بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کردہ اس واقعے کے اختتام پر جو پیغام آپ حضرات کو ملتا ہے وہ یہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا یہ بتانے کے لیے کہ جب جب لوگوں نے حق کی مخالفت کی, سچائی کی مخالفت کی, انصاف کی مخالفت کی, حقیقت سے منہ چرانا چاہا, منہ پھیرنا چاہا, نظریں چرانی چاہی, جب کبھی یہ کوشش کی, ان کی ہر کوشش نے اسلام کو اور زیادہ بڑھاوا دیا. وہ بچے کو ختم کرنا چاہتا تھا لیکن بچے نے اسلام کی ترقی کا سبب اپنے آپ کو بنا دیا. بادشاہ اس کو مٹانا چاہتا تھا تاکہ اس کا دین محفوظ ہو جائے, اس کی خدائی محفوظ ہو جائے, لیکن اسلام کی یہ خوبی ہے, دین کی یہ خوبی, سچائی کی یہ خوبی ہے کہ لوگ جتنا مٹانا چاہیں گے اتنا ہی زیادہ کھل کر سامنے آئے گی. شرط کیا ہے؟ ہم بھی اس بچے والا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں, ہم بھی اس بچے جیسی جوان مردی کا, بہادری کا, اسلام کی تبلیغ کا, اسلام کی شناخت کا, اسلام کے تعارف کا وہ کام کر سکیں جو کام اس بچے کے نے کیا تھا. بھائیو, آج کے خطبے میں نے جو باتیں کہی کوئی لمبی چوڑی بات نہیں, صرف تین باتیں میرے پورے خطبے کا خلاصہ. میں نے یہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو جو خصوصیات عطا کی ہیں ان میں سے دو خصوصیتوں کو ہمیں آج کے حالات میں خاص طور پہ یاد رکھنا چاہیے. یہ خصوصیت یہ کہ اسلام مٹے گا نہیں, اسلام ختم ہوگا نہیں, اس دین کو اللہ تعالیٰ نے باقی رہنے کے لیے بھیجا ہے, یہ باقی رہے گا. ہاں ہم اپنے آپ کے بارے میں سوچیں کہ ہم کس حد تک اسلام سے جڑے ہوئے ہیں,
دوسری بات میں نے کہی وہ یہ کہ یہ بھی یاد رکھو اسلام کی یہ بھی خصوصیت ہے کہ لوگ اس کی جتنی مخالفت کرتے ہیں یہ اسلام اسی قدر زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے. لوگ تلوار استعمال کرتے ہیں اس کا خاتمہ کرنے کے لیے, ان کی تلوار ان کو اس اسلام کو مزید زندگی دینے کا سبب بن جاتی ہے, مزید ترقی دینے کا سبب بن جاتی ہے. یہ اسلام دوسروں کی تلوار سے بھی پھیلتا ہے. اسلامی شریعت اسلام کی یہ خصوصیت بتاتی ہے. اور تیسری بات میں نے یہ کہی کہ ان حالات میں اصحاب اخدود کا واقعہ میری اور آپ کے سامنے یہ رہنمائی کرتا ہے کہ ہم اور آپ کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے, ہمیں کیسے ان حالات کا سامنا کرنا چاہیے. بھائیو, ملک کے جو حالات ہیں یہ حالات شاید لگتا ہے لمبا وقت لیں گے, حالات شاید ایک وہ لمبے وقت تک چلتے رہیں گے, لیکن اگر ہم واقعی معنوں میں اچھے مسلمان بن جائیں تو پھر یقین مانیے کہ لوگوں کی تدبیروں میں ہماری اور آپ کی ترقی کا راز اللہ تعالیٰ چھپا دیں گے. لوگ آپ کو مٹانا چاہیں گے, وہیں سے آپ کو عزت ملے گی. لوگ آپ کو ختم کرنا چاہیں گے, وہیں سے آپ کی میری بقا کا سامان اللہ تعالیٰ فراہم کریں گے. لوگ چاہیں گے کہ دنیا آپ کو پہچانے نہیں, ان کی اسی کوشش کے نتیجے میں دنیا آپ کو پہچانے گی. لوگ چاہیں گے کہ کچھ لوگ آپ سے دور ہو جائیں, سماج آپ سے کٹ جائے, ان کی کوششوں کے نتیجے میں سماج آپ کے اور زیادہ قریب آئے گا. ان حالات کو سمجھ کر, اس صورتحال کو سمجھ کر ہم اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی کوشش کریں. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان حقیقتوں کو یاد رکھتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.